بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بات کریں گے 25 دسمبر پر۔ یہ دن پوری دنیا میں کرسمس کے طور پر سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ یہ کرسمس دو الفاظ کرائس اور ماس کا مرکب ہے۔ کرائس کا مطلب ہوتا ہے مسیح، اور ماس کا مطلب ہے اجتماع، اکٹھے ہونا۔ یعنی سیدنا مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے لیے جو ایک اجتماع ہوتا ہے، اس پر خوشی منانے کے لیے اس کو کرسمس کہا جاتا ہے۔ یہاں پر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ قرآن مجید اور بائبل نے جو سیدنا مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے موقع کی منظر کشی کی ہے، وہ اس بات پر بیان دلیل ہے کہ 25 دسمبر سیدنا مسیح علیہ السلام کا یوم ولادت ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی سورہ مریم کی 25 آیت میں فرمایا کہ جب سیدنا مسیح کی ولادت ہو گئی تو ہم نے مریم کو حکم دیا کہ تو اس کھجور کے تنے کو ہلا، یہ تیرے اوپر تازہ پکی ہوئی کھجوریں گرائے گا۔ اور یہ بدیہی بات ہے، دنیا جانتی ہے کہ کھجور دسمبر کی سردیوں میں نہیں بلکہ موسم گرما میں اگتی ہے۔ اور اسی طرح بائبل میں گاسپل آف لوقا ورس نمبر 7 اور 8 چیپٹر 2 کے اندر سیدنا مسیح کی ولادت کا جو منظر بیان ہوا ہے، وہاں پر لکھا ہے کہ اس کے ہاں ایک پلوٹھا بیٹا پیدا ہوا، اور اس نے اس کو کپڑے میں لپیٹ کر کے چرنی کے اندر رکھ دیا، اور اس رات گدڑیے اپنے غلے کی نگہبانی بھی کر رہے تھے۔ اب وہ کون سی ماں کی ممتا ہے جو دسمبر کی ٹھٹھرتی راتوں میں اپنے بچے کو کپڑے میں لپیٹ کر کے چرنی کے اندر رکھے؟ قرآن مجید اور بائبل دونوں نے جو سیدنا مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا ولادت کا منظر بیان کیا ہے، وہ اس بات پر بیان دلیل ہے کہ آپ علیہ السلام کی یوم ولادت 25 دسمبر نہیں بلکہ گرمیوں کا موسم تھا۔ شاید اسی وجہ سے بہت سارے مسیحی فرقے بھی اس 25 دسمبر کی تاریخ کے اوپر متفق نہیں ہیں۔ کیتھولک اور پروٹیسٹنٹ یہ تو 25 دسمبر کے دن کو کرسمس کے طور پر سیلیبریٹ کرتے ہیں، جبکہ مشرقی آرتھوڈاکس 6 جنوری کو کرسمس کے طور پر سیلیبریٹ کرتا ہے، اور آرمنی کلیسیا 16 جنوری کو اس دن کو سیلیبریٹ کرتی ہے۔ حتیٰ کہ ایک بہت بڑے مسیحی سکالر اور مسیحیوں کے ہاں بڑی ہی معتبر کتاب قاموس الکتاب، جس کو پادری ایس ایف خیر اللہ نے لکھا، وہ اس کتاب کے صفحہ نمبر 148 پہ لکھتے ہیں کہ مسیح کی صحیح یوم ولادت کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ اور پھر یہیں پر بس نہیں، اگر آپ تھوڑی سی ریسرچ کریں تو بات یہاں تک بھی معلوم ہوتی ہے کہ بعض مسیحی فرقے اس دن کو سیلیبریٹ کرنا باقاعدہ بدعت کہتے ہیں۔ جب یہ تاریخ ہی کنفرم نہیں تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ خوشی کس بات پر ہے۔ مسیحی عقیدے کے مطابق یہ خوشی اللہ کے ہاں بیٹے کے پیدا ہونے پر منائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ توبہ کی آیت نمبر 30 میں فرماتے ہیں وقالت النصارى المسيح ابن الله، عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے۔ اس بات پر خوشی منانا تو درکنار، یہ اتنی سنگین بات ہے کہ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں سورہ مریم کی آیت نمبر 88 سے لے کے 90 تک کے اندر فرماتے ہیں، فرمایا وہ لوگ جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ رحمان نے اولاد بنا لی، یہ اتنی سنگین اور اتنی بڑی بات کہتے ہیں کہ قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے، زمین شک ہو جائے اور پہاڑ گر جائیں۔ یہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ رحمان نے اولاد بنا لی، وما یمبغی للرحمن ان یتخذ ولدا، اللہ کو یہ بات زیب نہیں دیتی کہ وہ اولاد بنائے۔ جبکہ ہمارے معاشرے میں بعض لوگ یہاں پر امن، محبت، رواداری اور غیر مسلموں کی تقاریب میں شرکت ہونے کے لیے یہ مختلف بہانے بنا کر کے باقاعدہ تقاریب میں شرکت کرتے ہیں، اور بینرز اویزاں کر کے کرسمس کی مبارکبادیں دی جاتی ہیں۔ شاید اسی لیے علماء اسلام میں سے کئی علماء نے اس پر بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے۔ امام ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ کا ایک قول میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، احکام اہل ذمہ کے اندر وہ فرماتے ہیں کہ وہ آدمی جو کفار کو ان کے تہواروں پر مبارکباد دیتا ہے، وہ آدمی ایسے ہے جیسے وہ کسی کو صلیب پر سجدہ کر کے آنے پر مبارکباد پیش کرتا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہ وہ عقیدے کی بات ہے جس کے پیچھے ایک پوری تھاٹ ہے، کیا اس کے اوپر کسی کو مبارکباد دینا اور اس کی خوشیوں کے اندر شریک ہونا، یہ اسلام ہمیں اس کی اجازت دیتا ہے کہ نہیں دیتا؟ یقیناً نہیں دیتا۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عقیدے کے اوپر کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرتے تھے۔ اللہ کے نبی نے یہاں تک فرما دیا تھا کہ اگر تم میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں پر چاند بھی لا کر کے رکھ دو تو میں اپنی دعوت جو ایک خدا کی توحید کی وحدانیت کی دعوت ہے اس کو کبھی بھی نہیں چھوڑنے والا۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح بات کو سمجھ کے اس کے مطابق عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔